زم نا غواړم چې زم زم په زړه سرمان نشته دي خو الله به کوي د دې ټول خلکو نه به تاسو کوي زم سر نه تاسو لري کړي دي کنه ساده مله خو خیر ته چې دومره اوچتي اوچتي وې کنه ارزه ته ځان رسې صحیح شولا ارزه ته زه او ستا په شانتي داسې نور ځوانان به می تکړه تکړه صحیح ده ته واچ زم ما د کور کې مال خرچا کنه زه د کیمرې ته مخامخ راشم زم ما ضرورت سره چې زه کیمرې ته مخامخ راځم یا بل دې ته ټول نه غټه غټه خبرې کې خبرې خو ستا اسمان را غورځي زم ما د کور کې ته مال راوړ کنه چې زه کینم रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो नहायत मेहरबान और बहुत रहम वाला है। दोस्तों पहले आप ये वीडियो क्लिप देख ले, उसके बाद मैं आपसे गुफ्तगू करता हूँ। कमरा डायरेक्ट बदे के पाते किए गए प्यारा था प्योर का हाजिर होना को दारा देख कोर दे दारा दे कोर दे कर دل دبا دل تا چولم نو کے چند یار سے دی تاکہ چنم دے کو ہم نے دای نہ نو سامان نو پرا جون خود واقعی ډیر گران دے زرا جا زرا جا کینا بچی دی سبق مبق کوئی گناہ ما سبق دا سزیر دل ته بس زندگی ام وې چې زما په زړه د غرمان دی چې زما بچیم خو سبق وې سکول ته لاړ شي مدرسې ته لاړ شي زم زم دا په عاشه زندگی پرې دمه او انسان دی مجبورې دی دوستو آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی اس میں یہ خاتون جو ہے یہ اینگر سے فرما رہی ہے کہ میں اس لیے فحاشی کی ویڈیوز کریٹ کرتا ہوں بناتی ہوں تاکہ میرے پاس میرے بچے جو ہے وہ آگے بڑھ سکے میں چاہتی ہوں کہ میرا اگر ارچہ ہو اس نے کچھ اینکر نے اس کے کچھ حال احوال بتائے ہیں گھر کے وغیرہ کے تو میرے اینکر سے گزارش یہی ہے کہ آپ اس کو یہ مشورہ دیں کہ آپ جو فحاشی کی ویڈیوز کریٹ کرتی ہے جو میں اپنے چینل پر شیئر بھی نہیں کر سکتا اس طرح کی فحاشی کی ویڈیوز ہے تو اسے کائنڈلی پلیز کہے کہ یہ اچھی ویڈیوز کریٹ کریں جیسے ہم کرتے ہیں میں آپ کو تو سب بیک گراؤنڈ دکھاؤں نا تو آپ کو مجھ پر ترس آ جائے گا کہ یار یہ تو سب سے زیادہ غریب ہے لیکن ہم اچھی ویڈیوز کریٹ کرتے ہیں اچھی کانٹینٹ بناتے ہیں فحاشی نہیں پھیلاتے اور میں اپنے ویڈیوز پہ ایسے فحاشی کی ویڈیو اپلوڈ بھی نہیں کرتا تاکہ ہمارے چینل جو ہے یا ہمارے چینل پر فحاشی کا ذریعہ نہ بن جائے ہمارا چینل جو ہے یہ فحاشی کا ذریعہ نہ بن جائے تو اس لیے ہم اس طرح کے ویڈیوز نہیں کریٹ کرتے تو دوستو آپ خود بھی اس قسم کی ویڈیوز سے بنانے سے گریز کریں اور اچھی ویڈیوز کریٹ کریں لوگوں کو مائنڈ سیٹ بنائے تاکہ وہ اسلام کی طرف راغب ہو نہ کہ وہ اسلام کی طرف سے دور ہو اور خاص کر پٹھان بھائی سے گزارش ہے کہ وہ اس طرح کے ویڈیو سے دور رہے تاکہ پٹھان بھائی کا نام بدنام نہ ہو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے لائک کریں چینل کو سبسکرائب کر کے اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے شیئر کریں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ نگہبان